عوام کی خدمت کا جذبہ اور انسانیت سے محبت۔ شاہ بی بی ہیلتھ کیئر سینٹر اور ناتھا فاؤنڈیشن کے اشتراک سے لگائے گئے کیمپس میں اب تک 454 آپریشن مفت کیے گئے ہیں۔ عوام کی خدمت میں کوشاں انتظامیہ نے 44 مفت آپریشن بخوبی انجام دیے، جبکہ دوسرے 10 آپریشن دوسرے روز کیے جائیں گے۔ عوام کی بندی امیدوں کے پیش نظر شاہ بی بی ہیلتھ کیئر اور ناتھا فاؤنڈیشن کی انتظامیہ بغیر کسی غرض کے اس مشن کو جاری رکھے ہوئے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناتھا فاؤنڈیشن اور شاہ بی بی ہیلتھ کیئر سینٹر ساتھ مل کر دیگر امراض میں مبتلا مریضوں کا بھی مفت طبی معائنہ اور ادویات فراہم کرتی ہے، جبکہ غریب عوام کے لیے اب ناتھا فاؤنڈیشن اور شاہ بی بی ہیلتھ کیئر سینٹر ایک مسیحا بن چکے ہیں۔ سمیر قریشی، 710 نیوز، کراچی۔